ناظرین آپ کو کھیلوں کے حوالے سے خبر دے رہے ہیں۔ پشاور زلمی کے غیر ملکی کپتان ڈیرن سیمی نے پاکستان کو کرکٹ کے لیے بہترین جگہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ کراچی میں انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی پر خوشی ہے۔ نیشنل سٹیڈیم کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پشاور زلمی کے کپتان ڈیرن سیمی نے کہا کہ پاکستان آ کر کرکٹ کو انجوائے کرتا ہوں اور امید ہے کہ فائنل سے شائقین بھی خوب محظوظ ہوں گے۔ کراچی میں کرکٹ کی بحالی پر خوشی ہو رہی ہے۔ پی ایس ایل کے بعد ویسٹ انڈیز ٹیم بھی پاکستان آ رہی ہے جس سے کرکٹ فینس کو اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی۔